أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. صدق الله مولانا العظيم. حاضرین اکرام، کل کا دن گزر کے پرسوں اتوار شام 4 بجے سے کانفرنس شروع ہونے والی ہے، جس میں حضرت نبی کریم رؤوف الرحیم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر، آپ کے ختم نبوت کا ایک وصف پر، اور صحابہ کرام کی عظمت پر، خلفاء راشدین کی سیرت و کردار پر تبصرہ ہوگا. تو میں نے مناسب سمجھا کہ تمہیدن آج کچھ باتیں عرض کی جائیں، تاکہ اس پر مزید توضیحات کے طور پر وہ لیکچر پیش کیے جائیں. چونکہ اس تاریخ بولنے والے کافی سارے بزرگ ہوں گے، تو اس میں میرا نمبر جب آئے گا تو میں جو ٹوٹی پھوٹی معلومات رکھتا ہوں میں پیش کروں گا. لیکن یہ ایک ایسے پیارے بیانات ہیں، ولمس کو ما کررت ہو یہ تذب ہو، یہ ایسی کستوریا جو جو اسے گھستے چلے جاؤ تو نئی نئی خوشبو دیتی چلی جاتی ہے. میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ پڑھی ہے، قرآن کہتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، ہم نے تمہیں درمیانی امت بنائے، اسی طریقے سے ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا، لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو قیامت کے میدان میں جب شہادتیں چلیں تو تمہاری حاضری بارگاہ خداوندی کے بحیثیت پارٹی ٹو کیس نہ ہو بلکہ گواہ کے طور پر تمہیں پیش کیا جائے. تو اب گواہ کا عدالتوں میں اس وقت دوش ہونا اور کسی بھی معاملے میں جواب دہ نہ ہونا ایک بڑا واضح امر ہے. اور وہ یکون الرسول علیکم شہیدا، اور تمہارا رسول تم پر گواہ ہو. تو اس جگہ یہ بحث بڑی حد تک قابل غور ہے کہ قیامت کے مقدمات کا جو فیصلہ ہوگا وہ نبی پاک علیہ السلام کی امت کی شہادت پر ہوگا. تو ظاہر ہے جس کو سچا سمجھا جاتا ہے عدالت میں اس کو گواہ کے طور پر پیش کرنے کی اجازت ہوتی ہے. جو عدالتوں میں گواہ پیش ہوتے ہیں، چونکہ عدالت کے پاس ان کے جھوٹا ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا، اس لیے ان کو سچا فرض کیا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پولیس والے اگر کوئی کاغذات پیش کریں کہ فلاں ڈکیتی میں اس کو سزا ہوئی تھی، یا فلاں اغوا کے کیس میں اس کو سزا ہوئی تھی، یا قتل کے کیس میں سزا ہوئی تھی، چوری کے کیس میں سزا ہوئی تھی، اس کہتے ہیں یہ پولیس کا کاغذاتی ہے. باقاعدہ تھانوں میں اگر آپ جائیں تو فہرست گنڈگان اور فہرست مجرمان، اجرتی مجرموں کی فہرست بھی لگی ہوتی ہے، بلا اجرت اور عادتاً جو جرم کرنے والے ان کی بھی. یعنی کسی تھانے میں کوئی ایسا آدمی نہیں ہوتا کہ کوئی کرتوت کرتا ہو لیکن تھانے والوں کو اس کی اطلاع نہ ہو. چونکہ پولیس والے جو پیش ہوتے ہیں اس کے ساتھ، تو ان سے پوچھا جاتا ہے تمہیں کوئی اعتراض ہے، وہ کہتے ہیں یہ ہمارے پاس اعتراض کا کوئی مٹیریل نہیں ہے. اس وقت اس کی شہادت شروع ہوتی ہے.
तो इसका मतलब यह है कि रब उनकी बेगुनाही का खुद गवाह है कि इनके खिलाफ किसी तरह का कोई केस नहीं है, इसलिए मैं कहता हूँ कि ये गवाह के तौर पर पेश होंगे। और इस गवाही की इब्तिदा बड़ी दिलचस्प है कि कयामत के मैदान में अल्लाह ताला बराए रास्त अपने इल्म के मुताबिक फैसले कर सकता है, फलाने तुमने ये काम किया है, फलाने तुमने ये काम किया है, लेकिन अपने इल्म के मुताबिक आज भी जज को अपने इल्म के मुताबिक फैसला करने की इजाज़त नहीं होती, शर्तों के बुनियाद पर वो फैसला करता है। इसलिए कि अगर ज़ाती इल्म की बुनियाद पर कोई जज फैसला करे, उस पर यह तोहमत हो सकती है कि इसने मुखालिफ धड़े से पैसे लिए हैं, भारी रिश्वत ली है, इसलिए अपना इल्म फर्जी तौर पर उसके हक में इस्तेमाल कर रहा है। सचमुच ये जानता कुछ नहीं, चूँकि ये बुराई उसमें अदालती निज़ाम में मुमकिन थी कि जज किसी से पैसे लेके नाजायज़ तरीके से किसी के हक में फैसला कर दे और किसी के खिलाफ फैसला कर दे। इसलिए रब ने कानून बनाया कि मैं खुदा हूँ, मगर जब जज की हैसियत से, हाकिम की हैसियत से फैसला करने लगूँगा तो उस वक्त मैं अपने इल्म के मुताबिक फैसला नहीं करूँगा, फैसला शहादतों पर होगा। शहादतों का बंदोबस्त क्या होता है? कहा एक तो दरपर्दा निज़ाम परवरदिगार का इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून, कि तुम्हारे ऊपर फरिश्ते मुकर्रर हैं, वो कोई नेकी या बदी समझ के दर्ज नहीं करते, बल्कि जो जो कुछ होता जाता है वो दर्ज करते जाते हैं। नेकी वाला नेकी के लिए इसमें दर्ज करता जाता है और बदी वाला बदी के लिए इसमें दर्ज करता जाता है, लेकिन उनका मुद्दा ये नहीं होता कि इसकी नेकियां शुमार करें या इसकी बदियां शुमार करें। जो कुछ भी उसने किया है वो रिकॉर्ड तैयार हो जाता है। अब जो रब की बारगाह में पेश होंगे तो ये इतराज़ हो सकता है कि नहीं हो सकता कि रब करीम को जब पता था, इल्म था, तो ये किरामन कातिबीन क्यों मुकर्रर किए हैं? इसका जवाब क्या होगा कि रब को पता था लेकिन उसने जो किरामन कातिबीन मुकर्रर किए हैं उसका मकसद यही था कि इम्पार्शियलिटी जो है जज की वो कायम रहे, कि किसी से लिया दिया कुछ नहीं, जो दुनिया में हमने कानून बनाया था आज क़यामत के मैदान में भी महबूब अली किबरिया का जो कानून है वही इस्तेमाल करेंगे। अब ये जज अपने इल्म के मुताबिक फैसला न करे, ये कानून किसका है? ये मदीने वाली सरकार का है। मालूम है क़यामत के मैदान में कलमदान इंसाफ बारगाह खुदाबंदी में होगा, लेकिन कानूनी बालादस्ती रब बाबर कराएगा। मेरे महबूब का कानून इस जगह बालादस्त है, उसकी कानूनी बालादस्ती मौजूद है। इसमें उस सवाल का भी जवाब हो जाता है जो कहते हैं भाई हाजिर नाजिर है सरकार, तो फिर फरिश्ते क्यों लगे हुए हैं सरकार को दरूद पहुँचाने के लिए? कहा वो हजूर की मजबूरी की वजह से नहीं, खुदा का एक सिस्टम है, जैसा खुदा को पता है कौन क्या कर रहा है, लेकिन फरिश्ते मुकर्रर किए हुए हैं कि तुम ये रिकॉर्ड तैयार करो, मेरे बारगाह में पेश करना है। इसी तरीके से हजूर को पता है लेकिन ये फरिश्ते मुकर्रर हैं कि उस सिस्टम को सिस्टमटाइज करने के लिए कानून वो मुरतब करते हैं मालूमात को और अल्लाह के हजूर में चल करके पेश करते हैं। तो अब उसी तरीके से सरकार को भी पता है लेकिन खुदाई निज़ाम है कि हजूर की बारगाह में पेश किया करो, सरकार की मजबूरी नहीं है कि वो अगर ना बताएं तो सरकार को पता ना हो। हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इब्ने कय्यिम ने अपनी किताब जलाउल अफहाम में सफ़ा नंबर 80 या 81 पर उन्हें लिखा है कि हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि सरकार ने फरमाया सल्लू अलैया यौम अलजुमा थे फ़इन्नहु यौम मयहूद, कि जुमे वाले दिन कसरत के साथ मुझ पर दरूद पड़ा करो क्योंकि वो मुशाहदे का दिन है, उस दिन मुशाहदा किया जाता है,
مشاہدہ کس کا؟ ملائکہ کثرت سے آتے ہیں، آگے تمہیں درود پڑتا ہوا دیکھیں تو ان کو سہارا مل جاتا ہے کہ ہم کہہ رہے تھے کہ یہ فسادی ہوگا، یہ جھگڑالو ہوگا، لیکن اب تو آئے ہیں تو دیکھا یہ سرکار پر درود پڑھنے والے لوگوں کی تعداد بڑی ہے، ہر بندہ درود پڑھ رہا ہے، تو معلوم ہوا ہم اپنے اس کلیم میں ٹھیک نہیں تھے۔ ان کو اس بارے میں اللہ تعالیٰ ندامت دلاتا ہے کہ تمہیں یہ بات کرنے کی ضرورت نہیں کرنی چاہیے تھی، مگر تم نے کی ہے۔ اس کا جواب یہ ہے، اس وقت حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا رسول اللہ، تو پھر وہ صلاۃ و سلام جو ہم پڑھیں گے وہ آپ خود سنیں گے یا فرشتے پہنچائیں گے؟ آپ نے اس کے جواب ما من عبدن یومن علیہ صلی صلاطن اللہ بلاغ سوتہ خیر سکان، کوئی مومن مرد ایسا نہیں، کوئی مومن عورت ایسی نہیں جو مجھ پر درود پڑے اور وہ بذات خود میں خود نہ سنوں۔ ما من عبدن یسلی علیہ الا بلغ صوتہ خیر سکان، اس کی خود آواز مجھے پہنچتی ہے۔ اس پر بڑا خوبصورت سوال کیا حضرت قتادہ نے، کہتے ہیں اب بعد موت کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جب آپ کا وصال ہو جائے گا تو پھر بھی آپ سنا کریں گے؟ آپ نے نام، ہاں سنا کروں گا، کیوں کہ اللہ کی ذات پاک نے ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء حکما قال علیہ الصلوۃ والسلام، پھر اللہ تعالیٰ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے، یعنی میرے یہ کان قبر میں بھی اسی طرح سلامت رہیں گے۔ اس سے کیا سرکار نے باور کرایا، میں روحانی قوت کے ذریعے سے نہیں سنتا، یہ میرے کان جو ہیں یہ سنتے، یہ سلامت رہیں گے، لہذا میں انہی کانوں سے سنوں گا۔ معلومات درود پڑھنے والا پڑھے، اور یقین رکھنا چاہیے میری اصل آواز سرکار تک جاتی ہے، اس لیے پیار سے، ذوق سے، شوق سے، اگر گھر کی تنہائی میں ساری کا وقت ہے، لے سے بھی پڑھے تو عمدہ ہوگا۔ جو ذوق شوق سے پڑھنے کی قیمت صرف نرا پڑھنے کے مقابلے میں افضل ہے۔ تو پہلی بات شہادت کی یہاں ختم ہوئی، اب اس پر جناب وہ سوال ہوگا ان کا کہ مولا کریم یہ فرشتے جو اس وقت ہمارے خلاف شہادتیں دے رہے ہیں، جو تو نبی کو مانے ہوئے ہوں گے ان کے تو خلاف شہادت نہیں ہوگی، لیکن منکروں کے خلاف شہادت ہوگی، اس وقت وہ کہیں گے مولا کریم یہ فرشتے وہی نہیں ہیں جب تو ہمیں بنانے لگا تھا، اتنا تو نے اعلان کیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، تو ان سے وہ سنا نہ جا سکا، انہوں نے فٹافٹ کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، تو انہوں نے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، انہوں نے کہا تو اس کو خلیفہ بنائے گا جو فسادی ہوگا، خون ریز ہوگا، شرارتی ہوگا، خیانت کرے گا، جھوٹ بولے گا، ہزاروں طرح کی برائیاں اس میں موجود ہوں گی، اس کو بنانے لگا ہے۔ اب اس پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ نبی کو تو جب تک وہی نہ آئے کہتے ہو پتہ نہیں ہوتا، فرشتوں کے سامنے وہی کا کون سا سسٹم ہے؟ فرشتوں کی طرف تو وہی آنے کا کوئی سسٹم نہیں، معلوم ہوا وہ نورانی مخلوق ہیں، اللہ نے ان کو یہ عزت عطا فرمائی ہے، وہ بغیر وہی کے جانتے ہیں۔ رب کریم نے یہ نہیں کہا کہ تم جھوٹ کہتے ہو، ایسا نہیں ہوگا، رب کریم نے جواب میں فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو۔ اب دشمنی ثابت ہو گئی، انہوں نے ہماری پیدائش سے پہلے ہمارا کچھ دیکھے بغیر، ہمارا کریکٹر چیک کیے بغیر انہوں نے ہم پر الزام لگائے وہ فسادی ہوگا، وہ خون ریز ہوگا، ہماری پیدائش سے پہلے ان کی عداوت ثابت ہے، تو پھر ان حالات میں جب کہ عداوت ثابت ہو تو دشمن گواہ کی گواہی کسی دشمن کے خلاف قبول کی جا سکتی ہے؟ اب فرشتوں کی جو معصوم ہیں، جنہوں نے کبھی گناہ کیا نہیں، آئندہ گناہ کرنے کا کوئی پروگرام نہیں، وہ ان پر بھی انہوں نے اعتراض اٹھا دیا، اس لیے آپ کو سمجھنا چاہیے کہ اس جہان میں آپ اعتراضات سے بچنا چاہیں تو بچنا ممکن نہیں ہوگا،
جب خدا نہیں بچا اس پر اعتراض ہو گیا کہ کیوں بنانے لگا ہے, اور پھر ان کو پتا ہے کہ جن کو یہ پتا وہ فسادی ہوگا, ان کو یہ پتا نہیں تھا اس میں انبیاء ہوں گے, ان کو یہ نہیں پتا تھا وہ صالحین آل اللہ ہوں گے, جو پوری زندگی بھول کر بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے. تو پھر ان حالات میں انہوں نے اعتراض کیا, اس لیے آپ کتنے بھی پرہیزگار ہیں, کتنے بھی اللہ سے ڈرنے والے ہیں, مگر اس سے بچنا آپ کے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ کوئی آپ پر اعتراض کرے, کیونکہ اعتراض برائے اعتراض بھی لوگ کرتے ہیں. تو اس طرح کے لوگ آل علم میں زیادہ پائے گئے ہیں, علم رکھنے والے لوگوں میں یہ برائی بڑی پائی گئی ہے, اللہ خیر گزارے. اب فرشتوں کی گواہی تو کٹ گئی, رب کریم کہیں گے اچھا ایسا کرتے ہیں کہ یوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون, منہ پہ مورے مار دیں گے, ہاتھوں سے پوچھیں گے کیا اس نے یہ عمل کیا کہ نہیں کیا, اس کے پاؤں سے پوچھیں گے کیا یہ فلاں عمل کی طرف چل کے گیا ہے کہ نہیں گیا, اس وقت ان کو جان کے لالے پڑ جائیں گے, یہ تو ہمارے اپنے ہاتھ پاؤں ہیں, یہ بول کے ہمارے خلاف شہادت دینے لگے ہیں. اور نقشہ موقع واردات, جب کوئی واقعہ ہو جائے تو پولیس والے فوراً سرویئر کو بلاتے ہیں, وہ آ کر سروے کرتا ہے جیسے کہ اکرنس ہوئی ہے, واقعہ ہوا ہے, جس کو چوٹ لگی ہے وہ کہاں تھا, جنہیں چوٹ ماری ہے وہ کہاں تھا, اس کے پاس آلہ کون سا تھا, یہ دونوں اپنے اپنے گھروں سے کتنے دور تھے. وہ نقشہ موقع واردات صرف یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے, یہ متعین کرنے کے لیے یہ فیبریکیٹڈ ہے یا سچ مچ جینون واقعہ ہے یہ. تو اب نقشہ موقع واردات, یوم اذن تحدث اخبارہا بان ربک اوخالہا, اللہ تعالیٰ زمین کو حکم دے دیں گے, زمین بول کے کہے گی مولا کریم اس نے یہ گناہ کیے ہیں, میں میرے اوپر اس نے یہ یہ حرکتیں کی ہیں, میں اس بات کی گواہ ہوں اور میں جانتی ہوں کہ اس شخص نے یہ یہ برائیاں کی ہیں. یہ مسجد کا چندہ ہے, اور میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں انشاءاللہ کانفرنس سے پہلے 100 پاؤنڈ اور دوں گا, 100 پاؤنڈ پہلے. صابر شاہ جی 100 پاؤنڈ پہلے دیا تھا, کہا تھا کہ کانفرنس سے پہلے 100 پاؤنڈ اور دوں گا, یہ گن لیں. صاحب یہ جب وہ شکاگو سے آئے تھے نا ریاض شیخ صاحب, انہوں نے 100 پاؤنڈ میلاد شریف کے لیے دیے ہیں جی, انہوں نے 100 پاؤنڈ میلاد شریف کے لیے دیے ہیں. صاحب شاہ جی وہ شکاگو سے جو ساتھی آئے ہوئے تھے انہوں نے 100 پاؤنڈ میلاد شریف کے لیے پیش کیا. اچھا یہ شاید ویر صاحب نے 100 پاؤنڈ اپنی طرف سے پیش کیا ہے, یہ 100 ہے, یہ 200 ان کی طرف سے ملاد پاک کے لیے, یہ کانفرنس کے لیے. یہ 100 پاؤنڈ ان کے بچوں نے پیش کیا ہے, شاید ویر کے بچوں نے کانفرنس کے لیے. یہ ان کے اسکول والے بچوں نے, شاد ویر کے بچوں نے 50 پاؤنڈ اپنی طرف سے پیش کیے ہیں. یہ راجہ گلفراز خان صاحب نے 20 پاؤنڈ کانفرنس کے لیے پیش کیے ہیں. دوستو اب ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے,
جلدی سے بندوبست کرنے کی ضرورت ہے. اخبارات میں اشتہارات بھی آ رہے ہیں، بیانات بھی آ رہے ہیں، تو پریس پر خاصے پیسے خرچ ہوتے ہیں، وہ صابر شاہ صاحب اور قاضی عبدالعزیز صاحب کو پے کرنے ہوں گے. میں عرض کر رہا تھا نقشہ موقع واردات زمین کو ماپتے ہیں نا، واقعہ کہاں ہوا، کون کہاں کھڑا تھا، گھر سے یہ کتنے دور تھے، جو ان کا گواہ ہے وہ کہاں سے آیا تھا، وہ کتنے دور رہتا ہے، یہ سب نقشہ بنا کے فیصلہ کرتے ہیں کہ فیبریکیٹڈ ہو تو وہ شاطیں آپس میں ٹکرا جاتی ہیں. ایک گھر 100 گز کے فاصلے پر بتائے گا، دوسرا 200 گز کے فاصلے پر بتائے گا، ایک اور کا نام لے گا، دوسرا اور کا نام. تو نقشہ موقع واردات بیان پیش کرنے سے یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ اکرن سچ مجھ ہوئی ہے. اس وہاں سے کوئی اگر خون گرا ہو تو اس کا اسپیسیمن بھی لے جاتے ہیں، جا کے لیبارٹری بھی ٹیسٹ کرتے ہیں. قیامت کے میدان میں زمین یہ سارا فیصلہ کر دے گی، اس نے یہ کام کیا ہے، میں اس کی گواہ ہوں. اب جناب وہ کہیں گے مولا کریم یہ جو ہمارے ہاتھوں کی شہادت ہے اس کے بارے میں ہمیں اعتراض ہے، یہ ہاتھ تو نے ہمیں دے دیے تھے. ہبا جس وقت کے محوب لہو کو، یعنی جس کو دیا گیا ہے، ڈونی اس کو کہتے ہیں انگریزی میں، اس کو عربی میں، اردو فارسی میں محوب لہو کہتے ہیں. ہبا جب دیا جائے تو جس کو دیا گیا اس کا نام ہے محوب لہو. محوب لہو کے قبضے میں آنے کے بعد وائب جو ہوتا ہے ڈونر، جو ہبا کرنے والا ہے، اس میں تصرف بغیر اس کی مرضی کے نہیں کر سکتا. اگر بغیر مرضی کے وہ تصرف کرے، دخل دے، تو یہ غاصبانہ تصرف ہوگا. یہ چیز مکان ہے دے دیا کسی کو، دینے کے بعد آ کر کے اس میں اپنے دیے جلاتا ہے، اپنی چارپائیاں بچھاتا ہے، اس کی مرضی پوچھنی پڑے گی. جو اگر مرضی کا ظاہر کرے تو وہ وائف جو ہے وہ اس میں دخل دے سکتا، وغیرہ نہیں دے سکتا. مولک میں یہ ہاتھ اور پاؤں یہ تو نے ہمیں دے دیے تھے، یہ تیرا گفٹ تھا، تو ڈونر تھا، ہم ڈونی تھے، ہم نے ان پر قبضہ کر لیا تھا، اب ہماری اجازت کے بغیر تو ان کو استعمال کر رہا ہے، ان کی شہادت قابل قبول نہیں ہے. اچھا زمین کے متعلق کہیں گے گواہ کی یہ شان ہے کہ وہ مدرک بالذات اور متحرک بالارادہ ہو، یعنی خود بخود ادراک کرتا ہو، خود بخود حرکت کر سکتا ہو. زمین نہ حرکت کر سکتی ہے نہ خود بخود ادراک کر سکتی ہے، اس کو تو نے بتایا ہے، اس کی شہادت اڑ گئی. اب رب کریم کہیں گے اس کے بعد میں کہتا ہوں کہ میں خود کفا باللہ شہیدہ، بہت بڑا گواہ اللہ کی ذات پاک ہے. وہ کہیں گے مولا کریم جو گواہ ہو وہ جج نہیں بن سکتا، جو جج ہو وہ گواہ نہیں بن سکتا، اس لیے دونوں میں سے ایک چیز سے بھی ڈرا کر جا. اچھا اس وقت جو شاطیں ہوں گی ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچے گی، اس وقت سرکار دو عالم علیہ السلام کی ذات بابرکات کو پیش کیا جائے گا. اے محبوب تم بتاؤ. سبحان اللہ. صاحب تفسیر روح البیان نے اس سے سرکار کے علم غیب کلی پر استدلال کیا ہے، ان ہر ایک کے بارے میں، ہر نبی کے بارے میں. کیفا اذا جئنا من کل امت بشہید و جئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، کیسا وہ سماں ہوگا جب ہر ایک قوم سے ہم ایک ایک گواہ لائیں گے اور تمہیں ان سب پر گواہ مقرر کیا جائے گا. اب جناب آ کر کے عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کنت شہیدن علیہم ما دمت فیہم فلما توفیتنی کنت انت الرقیب. مولا کریم جب تک تمہیں ان میں تھا میں گواہ تھا، جب میں دنیا سے چلا آیا تو پھر بعد کے معاملات کو تو بہتر جانتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کہیں اللہ کریم اگر تو بخش دے تیری شان کے لائق ہے، اگر تو عذاب دے تو عادل ہے، منصف ہے، وہ دخل نہیں دیں گے. سرکار دو عالم علیہ السلام اسے فرمائیں گے یار یہ جو میرے امتی ہیں نا یہ سچ کہتے ہیں، اب انہوں نے موقع دیکھا ہوا ہے کا موقع تو نہیں دیکھا ہوا، لیکن جس نے دیکھا ہوا تھا اس نے ان کو گواہ بنایا.
سرکار موقع ملا, یہ قیامت کے میدان میں سرکار کے علم غیب کلی کی یہ شہادت ہوگی. کوئی کافر بھی یہ نہیں کہا کہ یہ موقع پر تھا نہیں, تو پتہ کس طرح ہے معلوم ہے. قیامت کے میدان میں دار العدالت میں یہ بات کھل جائے گی کہ سرکار حاضر بھی ہیں اور ناظر بھی ہیں, اور کافر بھی اعتراض نہیں, خدا پر اعتراض کر جائیں گے لیکن حضور پر اعتراض نہیں کریں گے. اس کا کیا مطلب ہے کہ خدا مہربان ہے, ممکن ہے ویسے ہی مہربانی کر دے جیسا کہ حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ اس طرح لپ بھر کے دوزخ سے نکال کے جنت میں پھینکے گا. اس میں مومن کافر کی کوئی بھی تمیز نہیں, اس میں گنہگار بھی پرہیزگار بھی کافر بھی مشرک بھی, لیکن یہ خدا کے فضل خصوصی کی بات ہے, وہ ایسا کرے گا. ممکن ہے اس جھٹکے میں ہم چلے جائیں لیکن محبوب کو اگر ناراض کر دیا تو پھر اس لبے میں ہم نہیں آئیں گے. سبحان اللہ. تو اس پر آ کر کے بات ختم ہوئی, تو اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ قانون سازی میں قرآن اور حدیث کو پیش کیا گیا ہے, اس میں سب سے پہلی تائید صحابہ کی ہے. صحابہ میں پہلا بندہ کون ہے؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ. اور نوئے مردانہ میں پہلا بندہ کون سا ہے؟ علی مرتضیٰ. دوسرا بندہ نوئے مردانہ میں کون سا ہے؟ وہ زید بن حارثہ. اور عورتوں میں دوسرے جو ہیں وہ ام ایمن ہے, اور تیسری عتقہ ہے حضرت عمر کی بہن جنہوں نے ان کو مکہ مار کے سیدھا کر لیا تھا. بہن نے مکہ مار کے سیدھا کر دیا تھا, یہ خاتون کا کردار. اور اس کے بعد ورقہ بن نوفل ہے, اس کے بعد حضرت ابو صدیق ہے, اس کے بعد باقی صحابہ. سابقین ہوں, اولین ہوں, مہاجرین ہوں, انصار ہوں, یہ سب صحابہ ہیں, اللہ ان سے راضی ہے. ان کو اللہ نے معیار قرار دیا ہے, یعنی حضرت ابو صدیق سے لے کر کے مہاجرین کے آخری آدمی تک, انصار کے آخری آدمی تک, ان کو اللہ تعالیٰ نے صحت ایمان اور صحت عقیدہ کا معیار قرار دیا ہے. کا السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین تبعوہم بإحسان, کہ جو پہلے ہیں ایمان لانے میں مرتبے بھی وہی پہلے ہیں, اور وہ لوگ پھر مرتبے میں ہیں کہ جنہوں جو مہاجرین ہیں, اس کے بعد انصار ہیں, اور اس کے بعد وہ لوگ ہیں جنہوں نے اچھائی سے ان کی پیروی کی. اب جس کسی کے بھی فضائل بیان کرنا چاہتے ہو آپ کو یہ کہنا پڑے گا کہ یہ مہاجرین میں سے ہے, انصار میں سے ہے, سابقین اولین میں سے ہے. اگر اس طرح کی کوئی بھی کیٹیگری اس کے نام اعمال میں نہیں نکلتی پھر حدیث صحیح اس کی شان میں ملنا بڑا مشکل ہے, حدیث صحیح نہیں مل پائے گے. تو اب جس وقت ان کی اتھینٹیکیشن ہو گئی, قرآن نے بیان کر دیا, اہل بیت اطہار اس کے پہلے گواہ تھے, ان کے متعلق کہا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس آل البیت ویطہرکم تطہیرا, گواہان پیش ہوتے ہیں نا بعد میں, صفائی کے گواہان عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں, وہ دراصل تزکیہ گواہان کرتے ہیں. تو قانون نے کہا تم تزکیہ گواہان بعد میں کرتے ہو تو کہ ان میں جتنی کوئی کمی ہو رہ گئی ہے وہ یہ جھوٹ کے ذریعے سے اس کو پورا کریں, لیکن ہم تمہیں یہ بتانا چاہتے ہیں جن جن کو ہم نے گواہ بنایا ان کا تزکیہ گواہان پہلے کر دیا ہے. صحابہ کو دین و ایمان عقیدہ اور اعمال صالحہ کا ہم نے گواہ بنایا ہے, جرائم اور سزاؤں کا گواہ بنایا ہے, تو پہلے ان کی تزکیہ گواہان, ان کے چلن چال اور کیریکٹر کا پہلے سرٹیفکیٹ دے دیا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہے, وہ اللہ سے راضی ہیں. اس لیے صحابہ کی تعریف, وہ ایسے صحابی تھے اللہ ان سے راضی تھا, وہ اللہ سے راضی تھے, سرکار ان سے راضی تھے. تو اس کے بعد اب ہم نے قانون کی تدوین شروع کی, جو شافی, مالکی, حنبلی, حنفی, چار سکول ہیں فقہ کے قانون کے, ان چاروں نے ان سورسز کو استعمال کیا ہے صحابہ کرام کو.
اب دیکھیں جنہوں نے فقہ کا انکار کرنا تھا انہوں نے صحابہ سے اپنے انکار کی بنیاد رکھی. صحابہ کرام کو دراصل کھوکھلا کرنا اصل میں اسلامی نظام کو درم برہم کرنا ہے، کیونکہ قانون ان کے واسطے سے بنا ہے، خواہ وہ آل بیت ہو کر صحابہ تھے یا صحابہ ہو کر صحابہ تھے. مگر قرآن و حدیث کے پہلے گواہ وہی تھے، جس حدیث کی اتھنٹیکیشن ان سے ہوئی ہے یا جس آیت پر انہوں نے مضمون کو تصدیق کیا ہے وہ امت میں رائج ہوا ہے اور اس پر قانون کی بنیاد رکھی گئی ہے. تو صحابہ کو برا کہنے والا دراصل اسلام کے پورے ڈھانچے کو اکھاڑنا چاہتا ہے اور پورے اس باڈی کو ڈسفگر کرنا چاہتا ہے. نہیں تو صحابہ نے کسی کا کیا گنوایا ہے، کیا نقصان کیا ہے؟ وہ اپنے بھی قبروں میں مدفون ہیں، آج ان کا کوئی وارث ان کا کوئی حق نہیں مانگ رہا، کوئی ڈیمانڈ نہیں کر رہا. آج صحابہ کے بارے میں تکلیف کیا ہے؟ اس کے بارے میں سب سے زیادہ کوئی بات ہو سکتی ہے تو اہل بیت کو ہو سکتی ہے، جن کے کو کئی طرح کی شکایتیں ہوئی ہیں. لیکن صحابہ کرام کے بارے میں جو اہل بیت نے دفاع کیا ہے وہ کسی دوسرے نے نہیں کیا. مثال کے طور پر جس وقت خلافت راشدہ منعقد ہو گئی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ مقرر کر لیا گیا، بعد میں ابو سفیان جو یزید کے دادا تھے انہوں نے آ کے جناب حضر قرار سے کہا کہ تم ایک عظیم خاندان کے فرزند ہو، تو تم ماتحت اور بنی عدی جو ہے یہ قریش میں بہت کمزور قسم کا قبیلہ تھا، ان کا ایک آدمی اٹھ کے ہم سب پر مسلط ہو گیا. حضرت مولا مرزا کو جب انہوں نے آ کر کہا کہ آپ اٹھیں، میں تمام وادی مدینہ جو ہے بھر دوں گا لشکروں سے اور اسلحہ جات سے، آپ نے فرمایا میں اگلے دن ان سے بیعت کروں، ان کے پیچھے نماز پڑھوں اور دوسرے دن ان کے ساتھ بغاوت کروں؟ نہیں، میں ہر اس آدمی سے جنگ کروں گا جو حضرت ابوبکر صدیق سے جنگ کرے گا. تو پہلا تحفظ جو ہے ان کی طرف سے مقرر ہوا. اور جس تاریخ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے بلبائیوں نے آ کے گھیرا، قتل کرنا چاہتے ہیں، تو اس حضرت عثمان کہتے ہیں کوئی بندہ ایسا نہیں جو علی کو جا کے بتائے کہ میں اس مشکل میں ہوں، کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو جا کے حسن حسین کو بتائے کہ میں آج تین دن سے پیاسا ہوں. واہ امام حسین! جو ہی پتہ چلتا گیا دونوں بھائیوں نے تلواریں لیں، مولا مرتضیٰ نے فرمایا جاؤ بیٹے، جان دینے کا صحیح وقت ہے، اگر خلیفہ رسول پر کوئی حملہ آور ہو تو تم نے خاموش نہیں بیٹھنا، اس کا دفاع کرنا ہے، اس کی جان بچانی ہے. پیاس کا ذکر کیا، میں تین دن سے پیاسا ہوں. لوگوں کو کیا پتا تھا کربلا میں تین دن کے پیاسے یہی شہید کیے جائیں گے، لیکن سوائیوں کا ٹھنڈا پانی اپنے کندھوں پر سوائیوں اٹھا کر لے جا کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ان کے اہلیہ محترمہ کو دیا اور دروازے پر سینہ تان کے کھڑے ہو گئے. جن بلوائیوں نے ان کو شہید کیا وہ مکان کی پچھلی طرف سے فصیل کو پھاند کر کے آئے، لیکن سامنے کی طرف سے علی مرتضیٰ کے فرزندان نے یگانہ نے نہیں آنے دیا. تو پھر پہلا تحفظ کس نے مہیا کیا؟ آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مہیا کیا. اور پیرانِ طریقت بھی بات ہو رہی تھی، کچھ علماء کے زمرے میرے پاس اکٹھے تھے، میں نے کہا بتاؤ پیروں میں کون سا وہ پیر ہے جس نے اس طرح شیعہ کی اور روافظ کی تردید کی ہے جس طرح غوث اعظم نے کی ہے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ ان کی تردید کرنے کے لیے پہلے علم چاہیے تھا. صوفیہ میں اولیاء اللہ میں اس پائے کا دوسرا عالم آج تک نہیں گزرا بلا خوف تردید کہا جا سکتا ہے، جنہوں نے لکھا ہے کہ حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلان حضرت امام احمد ابن حنبل کے مقلد تھے، پیروکار تھے، انہوں نے ساتھ ہی یہ بھی لکھا آپ درجہ اجتہاد پر فائز تھے، تمام شرعی احکام استنباط کر سکتے تھے. انہوں نے عاجزی کی غرض سے، دوسرا یہ کہ ان کی مزاحمت بڑی ہوئی تھی اور ہوئی آل بیت کی بنیاد پر تھی. وہ پہلے بندے تھے جنہوں نے یزید کو کافر کہا تھا. یزید کو کافر کہنے کا مطلب یہ نکلتا تھا کہ عباسیوں نے اس سے دگنے تگنے کئی گنا زیادہ ظلم و ستم کیے تھے،
اگر وہ ایک مرتبہ کافر بنتا تھا تو اس وقت کے جو لوگ تھے وہ 20 مرتبہ کافر بنتے تھے. اس لیے انہوں نے کوئی بہانہ بنا کے حضرت امام احمد حنبل کو شہید کر دیا تھا. آپ نے وہ حق کی تلاش میں شہید ہوا ہے, اس لیے مجھے اس کا ساتھ دینا چاہیے تاکہ یہ پہلو جو ہے کمی دور ہو. تو اس کے جواب میں وہ علماء کرام کچھ نہ کہہ سکے, انہیں ماننا پڑا کہ سب سے زیادہ تردید اگر کی ہے کسی نے تو وہ حضرت والی بغداد نے کی ہے, اور کسی درویش نے کی ہے, لیکن اس کے پاس اتنے دلائل ہی نہیں. دلائل حضرت والی بغداد کے پاس ہیں, وہ علم حدیث کا ماہر ہے, علم تفسیر کا ماہر ہے, علم فقہ کا ماہر ہے, اصول فقہ کا ماہر ہے, جتنے رائج الوقت علوم تھے ان میں مہارت تامہ آپ کو حاصل تھی, اس لیے وہ یہ سارا کام کر پائے ہیں. وقت اختتام پذیر ہو گیا ہے, میں اب اجازت چاہتا ہوں. اب صابر شاہ صاحب جو کچھ پڑھنا چاہتے بیان وہ پڑھ کے سنا دیں. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے. آمین. تو دین کی پہلی حفاظت اہل بیت اور صحابہ کرام نے کی ہے, اور صحابہ کا پہلا تحفظ جو ہے اہل بیت رسول نے کیا.